अस्सलाम वालेकुम जी। ये वॉशिंग मशीन है, प्लास्टिक बॉडी है वॉशिंग मशीन है, ये चल नहीं रही तो इसके वायरें मैंने काटी इसको खोलने के लिए। कलर वाइज कोडिंग के लिहाज से इसको काट लिया आपने। जब मैं बता रहा था कि कलर कोडिंग के लिहाज से इसकी तारें मैंने काटी हैं, तो इसके ये बोल्ट अभी खोलने हैं, तो इसको हटाते हैं। इसको हटाते हैं, मोटर को हटाएंगे और इसको खोलेंगे, चेक करेंगे। असल में इस मशीन का ये प्रॉब्लम था कि चलती चलती ये अपनी जो स्पीड है वो कम कर जाती थी। तो कैपेसिटर पहले चेक किया था, कैपेसिटर तो ठीक है। अभी हम इसको खोल रहे हैं, तो खोलने से पहले आपने इसको किसी चीज़ से हिट करके आपने इसको मार्क कर लेना है या मार्कर से निशान लगा लेना है। तो जब आप मार्कर से निशान लगाएं तो इसमें ये होता है कि आप पूरी तरह ये अपनी जगह पे बिल्कुल फिट हो जाती है। जैसे इसी तरह ये देखिए, ये सारे अभी क्योंकि घर में ये खुद ही कर रहा हूँ, तो ये देखिए जी, ये अभी सारे इसके स्क्रू खोलेंगे और बड़े एहतियात से इसको खोलना होता है कि आस्ता आस्ता से हैम्बर से थोड़ी सी इसको ज़रब लगानी होती है। तो क्योंकि बॉडी इसकी बड़ी नाजुक सी होती है, तो बड़े आराम से इसको खोलते हैं, निकलेगी और इसका ये देखिए इस तरह हटा लेना आपने। और ये वायर है। अब देखिए इसमें कोई भी वार्निश नहीं है, बिल्कुल लूज़ वाइंडिंग पड़ी हुई है। तो इस पर दो वाइंडिंग होती है, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है, एक रनिंग वाइंडिंग होती है। तो वो आपस में क्रॉस हो जाती है, जिसकी वजह से स्पीड लो हो जाती होती है। तो खैर इसको अभी हम ये चेक करते हैं, इसकी रेजिस्टेंस हर कॉइल्स की, ये 3 वायर्स है, तीनों वायर की रेजिस्टेंस चेक करते हैं। और ये अभी आप देखेंगे कि रेजिस्टेंस जो है ना, थोड़ी सी 2 की बराबर आ रही होती है और तीसरी के साथ प्लस हो के आती है। मतलब एक मेन होती है और दूसरी एक स्टार्टिंग की वायर होती है, और जो तीसरी होती है वो रनिंग की होती है। तो स्टार्टिंग के साथ कैपेसिटर की टोटल वायर लगती है और मेन के साथ मेन लग जाती है। ये 3 वायर होती है टोटल। इसी तरह आपने ये बार 1-2 दफ़ा आपने चेक कर ली, और इसके बॉडी के साथ आपने शॉर्ट भी चेक करें कि बॉडी के साथ शॉर्ट तो नहीं है। ये देखिए अभी इसको चेक किया तो इसमें कोई भी मिस बैलेंस नहीं है, सारी ठीक है। आपने ये बॉडी के साथ भी चेक करनी होती है शॉर्ट। एक दफ़ा फिर इसको चेक कर रहा हूँ। ये देखिए जी, ये इसको रीडिंग को आपने नोट करना होता है। रीडिंग जी ये देख रही हैं, इसकी रीडिंग आपने नोट कर लेनी है। थोड़ी सी इसको जूम कर लेंगे। अच्छा, तो इसको चेक कर लेंगे। अब इसको बड़े एहतियात से इसकी जो बाइंडिंग है, जो कहने के धागा है, या जो इसकी डोरी है, इसको आपने बड़े आराम से एहतियात से खोलना है। सारी डोरी को आपने अलग करना है, एक एक करके आप इसको खोलें बड़े एहतियात से कि कोई वायर टूट ना जाए वाइंडिंग की। तो इस तरह ये डोरी आपने अलग से कर लेनी है। अंदर से कोई पेपर निकलेगा, ये पेपर को साइड पे कर देंगे। तो जहाँ तक हो सके इस मोटर को आपने फ्री कर लेना है, और दोबारा आपने ये करते हुए चेक करनी है कि रेजिस्टेंस, जब आप एक स्टेप पूरा कर लें तो आपने चेक करना है कि रेजिस्टेंस में, वाइंडिंग की रेजिस्टेंस में कोई कमी पेशी तो नहीं हुई। और इस तरह फिर आपने इसको ये आपने हटाना है। तो ये कहीं पे जाके ये ख़राब हो जाता है पेपर, और वाइंडिंग जो है क्रॉस होती है। ये अंदर वाली स्टार्टिंग वाइंडिंग को आपने अलग कर लेना है। इसी तरह आपने वाइंडिंग को बचाते हुए कि ये डैमेज ना हो, तो कपड़े के ऊपर रख लेना। इसी तरह दूसरी तरफ से भी डोरी को, ये जो धागा है, इसको हटा लेना है। इसको हटाने के बाद आपने नेक्स्ट स्टेप ये करना है कि ये जो पेपर लाकर इसको दोबारा, ये देखें अभी दूसरी लोकेशन में है, तो मेरे पास ये एम्ब्री पेपर होगा। ये पेपर होता है अलग से, ये एम्ब्री पेपर है। तो ये इस तरह रखते हैं इसको। एम्ब्री इंस्टॉलेशन पेपर होता है, मोटर में यूज़ होता है। तो इसको ऐसे करके कट लगाकर बड़े आराम से, बड़े तरीके से दोनों वाइंडिंग को सेपरेट करके मोटर को लगाते हैं, जिससे वाइंडिंग दोनों सेपरेट हो और एक दूसरे के साथ शॉर्ट ना हो। तो इस तरह ये अलग हो जाती है। इसी तरह पेपर रखने के बाद हम इसको बाइंडिंग करेंगे, एक धागे से, एक डोरी से हम इसको दोबारा बाइंड कर देंगे, जैसे कि पहले थी बाइंडिंग हुई हुई। तो इसको बाइंडिंग करेंगे। ये देखिए अच्छी तरह से आपने एहतियात से ये पेपर रख लेना है। जब आप पेपर रख लेंगे तो आपने फिर ये कोई डोरी है, कोई टेप है, ये आपने अच्छी तरह से पकड़ के इसको
ڈوری کر لینی ہے، یہ اس کو کر لینی ہے۔ جب آپ یہ کر لیں گے اسی طرح سیم آپ نے دوسری طرف بھی کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ ہو رہی ہے نا، تو ذرا اسپیڈ کر کے تو ابھی کیوں تو آپ نے خیال کرنا ہوتا ہے کہ ایک وائنڈنگ دوسری وائنڈنگ کے ساتھ ٹچ نہ ہو، اس میں گیپ بنا رہے۔ اور یہ تو ویڈیو ذرا لمبی ہو رہی ہے کیونکہ ساری چیزیں دکھانی ہوتی بتانی ہوتی، کوئی اسٹیپ رہ نہ جائے، تو ابھی بھی میں نے یہ فارورڈ ذرا اسپیڈ تیز کی ہے اس ویڈیو کی۔ تو دیکھیں آپ نے سبسکرائب لازمی کرنا چینل، تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو اور نئے ٹپس اینڈ ٹرکس آپ کو ملتے رہیں۔ خیر آئی اے چینل کے نام سے ہے یہ، آئی اے ریپیئر ماسٹر چینل یوٹیوب کا، تو آپ نے اس کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ یہ دیکھیں اسی طرح اس پوری ٹیپ کو لگائیں گے۔ آپ ڈوری بھی استعمال کر سکتے ہیں، دھاگا جو پکا دھاگا ہوتا ہے وہ، یا یہ ٹیپ ہوتی ہے، اس کو بائنڈنگ ٹیپ کہتے ہیں، موٹر بائنڈنگ ٹیپ کہتے ہیں۔ تو آپ نے سیم اسی طرح آپ نے دوسری طرف بھی کر لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جب ٹیپ کر لیں گے تو پھر ایک سے دفعہ پھر آپ نے میٹر سے اس کی انسولیشن چیک کر لینی ہے کہ انسولیشن آپس میں ٹھیک ہے، وائنڈنگ ٹو وائنڈنگ اور دوسری باڈی کے ساتھ شارٹ تو نہیں ہوئی، تو ویل اینڈ گڈ، آپ نے سارا کام اچھی طرح سے کیا ہے۔ دیکھیں کوئی شارٹ نہیں ہے، یہ دیکھیں وائنڈنگ کی ادھر اسٹیٹر کی کور کے ساتھ لگا کے چیک کر رہے تھے تو کوئی نہیں، اور آپس میں یہ تینوں لیڈز جو ہیں، یہ تینوں وائر ہیں وہ کنیکٹڈ ہیں، ٹوٹی نہیں ہے، اور یہ شارٹ بھی نہیں ہے اسٹیٹر کی کور سے۔ تو لہٰذا اسی طرح ہم نے دوسری طرف کر لی، اور اب ہم نے وارنش دی ہے، وارنش اس کے اوپر ڈالیں گے۔ وارنش کی بوٹل عام بازار میں مل جاتی ہے، 200-250 کی مل جاتی ہے۔ خیر یہ آپ نے اوپر ڈالنی ہے، اور اس کو ڈالنے کے بعد آپ نے خشک ہونے کے لیے چھوڑ دینا ہوتا ہے، اور خشک ہونے کے بعد منیمم 2-2.5 گھنٹے لیتی ہے یہ وارنش خشک ہونے کے بعد۔ جب خشک ہو جاتی ہے، یہ دیکھیں ابھی خشک ہو گئی ہے، تو اسی طرح ہی آپ نے بڑے آرام سے وائرز کو ایڈجسٹ کر کے اس کو واپس آپ نے بند کرنا ہے، روٹر کو احتیاط سے بند کرنا ہے، اور اس طرح آپ نے اس کو لگا دینا۔ اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ کوئی بھی ضرب لگائیں ہتھوڑی کی تو آپ نے اتنی زیادہ نہیں لگانے کہ باڈی توڑ دیں۔ اس طرح آپ نے تھوڑا سا یہ آپ نے پائپ رکھیں گے، اوپر سے 1-2 چوٹے لگائیں گے، اور اس سے پہلے آپ نے اس کی الائن کر لینی ہے، پیچ جو ہے اوپر والے کور کے اور نیچے والے کور کے جو اسٹیٹر کے درمیان اوپر نیچے کور ہے اس کو اسٹریٹ کر کے یہ آپ نے اسکریو لگا لینے ہیں۔ تو آہستہ آہستہ آپ تھوڑی سی ضرب لگائیں گے، اور پھر یہ موٹر بیٹھ جائے گی اور مطلب فٹ ہو جائے گی پراپرلی، اور اس کے بعد یہ مشین میں دوبارہ ری انسٹال کر دیں گے۔ اچھا اس وقت یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بڑی احتیاط کرنی ہوتی ہے، کیونکہ یہ اتنا خاص مٹیریل نہیں ہے، بالکل سلور کا مٹیریل ہے، تو اس کو چوٹے لگاتے ہوئے، ضرب لگاتے ہوئے تھوڑی سے خیال کرنا ہے، اور سب کے برابر سکریو ٹائٹ کرنے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ ایک طرف سے زیادہ سکریو ٹائٹ کر دیں اور دوسری طرف سے کم کریں، تو مس بیلنس ہو کے بعض کا کور جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے اور پھر یہ ساؤنڈ کرتا ہے۔ تو آپ نے لاسٹ لگانے سے پہلے، واشنگ مشین میں دوبارہ انسٹال کرنے سے پہلے، آپ نے ایک دفعہ پھر وائنڈنگ چیک کر لینی ہے، ریزسٹنس چیک کر لینی ہے، اور شارٹ باڈی کے ساتھ اپنے چیک کر لینی ہے۔ یہ دیکھ شارٹ چیک کر لیا، کوئی شارٹ نہیں ہے، کوئی اپیئر نہیں ہو رہی میٹر پہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو اس طرح آپ اس کی شارٹیج چیک کر لیں گے وائنڈنگ کی، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گئی ہے مکمل ٹیسٹ۔ اب ہم نے سیم جیسے پہلے اتاری تھی وہیں پہ رکھ کے ہم نے نٹ بولٹ لگا دینے ہیں، اس کو ایڈجسٹ کر دینے ہیں، اور سیم کلر کوڈنگ کے لحاظ سے جو وائرز ہیں ان کو بھی ہم نے لگا دینا ہے۔ ابھی آپ نے بیلٹ ڈال کے اس کے ایڈجسٹمنٹ کو سیٹ کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں اس کو بس ایسے بالکل تھوڑی سی انسولیشن ہٹا کے اپنے سلیم
کلر کوڈنگ جس طرح آپ نے کاٹی ہوئی تھی وائریں سیم ریڈ کو ریڈ کے ساتھ یلو کے یلو کے ساتھ گرین کو گرین کے ساتھ آپ نے جوائن کر دینا اور سمپل آپ نے ٹیپ کر دینی. اس کے بعد آپ نے اس کو اچھی طرح سے یہ دیکھیں انسٹالیشن ٹیپ اس اچھی طرح سے رول کر کے اس کو سیو کر لینا ہے. ابھی یہ موٹر کے بیک سائڈ پہ آپ نے فین اور کور نہیں دیکھا ہوگا, ابھی وہ ٹوٹ گیا, پہلے سے ٹوٹا ہوا تھا, خیر وہ نیا لا کر بھی لگا سکتے ہیں. اس کو آپ نے اچھی طرح سے وائرس کو ہینڈل کر لینا. اس کے بعد آپ سپلائی آن کرتے ہیں اور جیسے ہم اس کو چلاتے ہیں کہ ذرا یہ بھی ٹھہرے ذرا بھی یہ پانی ڈال کے چیک کرتے ہیں اور یہ آن کرتے ہیں. یہ دیکھیں یہ دیکھیں بالکل صحیح حالت میں چل رہی ہے. ویڈیو کو لائک کرنا اور سبسکرائب ضرور کرنا. تھینک یو.